बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस नशिस्त में हम चंद बुनियादी बल्कि 10 बुनियादी अखलाकी मुगालतों या हमाकतों का जिक्र करना चाहेंगे। मैं समझता हूँ कि ये वो बुनियादी मुगालते हैं अखलाकियाती, जिनकी वजह से इंसानी किरदार माशरे के अंदर तबाह बर्बाद हो जाता है और इंसान जो है वो एक मुस्तनद शख्सियत, एक ज़ी वक़ार शख्सियत बनने से रह जाता है। तो ये तबाही बर्बादी जो है, इसके पीछे चंद बहुत ही आम से मुगालते कार फरमा हैं, जिनका मैं आज आपके सामने यानी कुछ जिक्र और उन पे कुछ गुफ्तगू कर रहा हूँ। पहली बात तो ये है जो हमारे यहाँ और हमारी जिंदगियों में फैली हुई है, वो ये है कि भाई छोटे छोटे कामों और छोटे छोटे झूठों से कोई फर्क नहीं पड़ता। आप छोटे छोटे काम गलत करते रहें, आप छोटे छोटे झूठ बोलते रहें, इससे क्या फर्क पड़ता है? ये इनोसेंट से मासूम किस्म के झूठ हैं। ये दरअसल एक बहुत ही बुनियादी मुगालता है। ये एक तरह के स्लिपरी स्लोप के ऊपर अपने आप को डालना है। एक दफा आप स्लिप हो जाएं तो नीचे फिर तह तक आप जाते हैं। एक दरअसल इंसान की आदत उसके छोटे छोटे कामों और छोटे छोटे बातों ही से मुरतब होती हैं और आखिरकार आपका किरदार, अगर आप छोटे छोटे काम दुरुस्त तरीके से कर रहे हैं, छोटी छोटी बातों पे एहतियात के साथ सच बोल रहे हैं, तो आपका आहिस्ता आहिस्ता किरदार अच्छा मुरतब होता है। लेकिन अगर आप छोटे छोटे कामों में झूठ बोलते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता ये आपकी एक पुख्ता आदत बन जाती है और फिर उसके बाद आप जो है एक फरेब धोखा दी जिसमें अपनी जात को धोखा देने वाली बात भी शामिल होती है। इंसान जो दूसरों को धोखा देने लगे, दूसरों को झूठ बोलने लगे, वो फिर अपने आप से भी झूठ बोलता है और अपने आप को भी कभी सच नहीं बताता कि भाई उसकी असल हकीकत क्या है। दूसरा जो बहुत बड़ा मुगालता है वो ये है आम माशरे में फैला हुआ कि भाई मुझे इस फलां शख्स की, फलां रिश्तेदार की, फलां दोस्त की जरूरत ही क्या है? मैं इसके बगैर जो है जिंदगी गुजार सकता हूँ, ये जाए अपना काम कर। ये बहुत ही आपने देखा होगा कि लोग बहुत ही यानी आम तौर पे इस रवैये को अपनाए हुए हैं। अब इसमें बुनियादी चीज ये है कि भाई आप अगर ये समझते हैं कि आपको उसकी जरूरत नहीं है, तो ये भी सोचें कभी कि दूसरे इंसानों आपकी क्या जरूरत है। जिस तरह के शख्स आप हैं, जिस तरह की शख्सियत आप हैं, जिस तरह के इंसान आप हैं, इसी तरह के दूसरे लोग हैं। आप उनमें से किसी दोस्त को, किसी रिश्तेदार को कहते हैं जाए अपना काम करे, मुझे इसकी क्या जरूरत। तो आपका अपने बारे में क्या ख्याल? इंसानों को इस तरीके से रद्द करना और ये कह देना कि जी मुझे इसकी जरूरत नहीं है, ये दरअसल एक बहुत ही बुनियादी मुगालता है। असल में इंसान जो है वो एक दूसरे की जरूरत पूरे करने वाले इंस्ट्रूमेंट्स नहीं है। इंसान जो है वो इज्जत और तकरीम वाले थिंकिंग और सेंसिटिव बीइंग्स हैं और उनकी सेंसिटिविटीज का एहसास और इदराक जो है वही आपके अंदर एक अच्छा यानी अखलाकियाती किरदार डेवलप करता है। और अगर आप दूसरों को इस तरह से रद्द करते रहेंगे तो फिर आप आहिस्ता आहिस्ता इस एहसास और सेंसिटिविटी वाली जिंदगी से महरूम हो जाएंगे और जाहिर है कि फिर आपका आला अखलाकी किरदार मुरतब नहीं हो सकेगा। तो ये रवैया भी जो है एक बहुत बड़ा मुगालता है कि जी मुझे दूसरों की जरूरत नहीं। हर शख्स को दूसरों की जरूरत इस सेंस में है कि जब तक हम दूसरों की इज्जत और तकरीम नहीं कर पाते, उस वक्त तक हमारे अंदर अपनी जात की इज्जत और तकरीम का एहसास नहीं पैदा हो सकता और उस वक्त तक हम इंसानियत की दुरुस्त राह पर गामजन नहीं हो सकते। इस हवाले से हर शख्स की जरूरत है। और तीसरी बात जो है वो जो हमारे यहाँ बहुत ज्यादा फैली हुई है वो ये जी अदले बदले के ताल्लुकात।
وہ نہیں مسکرایا تو میں کیوں مسکراؤں؟ اگر اس نے سلام نہیں کیا تو میں کیوں سلام کروں؟ اگر وہ خوش مزاجی سے پیش نہیں آیا تو میں کیوں خوش مزاجی سے پیش آؤں؟ تحفہ تو اگر اس نے دیا ہے تو میں دوں گا، ورنہ میں کیوں دوں؟ کھانا اس نے کھلایا ہے تو میں کھلاؤں گا، ورنہ میں کیوں کھلاؤں؟ اور بھائی اگر آپ نے ادلے بدلے کے ہی تعلقات رکھنے ہیں اور ادلے بدلے ہی کی بنیاد پہ خوش اخلاقی سے پیش آنا ہے تو اس میں آپ کا کیا کمال ہے؟ یہ تو ایک کاروبار ہے، اس میں تو آپ کے کردار کے بلندی کا کوئی ایکسپریشن نہیں۔ تو یہ رویہ جو ہے یہ بھی اس اعتبار سے ایک بہت ہی بنیادی اخلاقیاتی مغالطہ ہے۔ لوگ اور اخلاقیات اس طرح کا ادلا بدلا نہیں ہے، آپ کو خود فیصلہ کر کے دوسروں کے ساتھ ارادی طور پر اچھائیاں کرنی ہوں گی، تب آپ کا اخلاقی کمال ہوگا، ورنہ کیا؟ ورنہ تو ایک طرح کا جو ہے کاروباری لین دین ہے، اس میں تو آپ کی طرف سے کوئی اخلاقیاتی کنٹریبیوشن نہیں۔ چوتھا مغالطہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جی جو کام اکثر لوگ کر رہے ہیں وہ میں کیوں نہ کروں؟ اب اکثر لوگ جو ہیں وہ رشوت ستانی کر رہے ہیں، دھوکہ دے رہے ہیں، فریب کر رہے ہیں، میں کیوں نہ کروں؟ اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اپروچ ہے زندگی کی طرف کہ جی سبھی لوگ معاشرے میں یہ کر رہے ہیں تو میں کیوں نہ کروں، یہ اپروچ جو ہے بھیڑ چال کی اپروچ، یہ اخلاقیات کی اپروچ نہیں۔ بھیڑیں جس طرف ساری جا رہی ہیں سوچے سمجھے بغیر ان کے ساتھ آپ شامل ہو جائیں تو اس کو آپ اخلاقیات کہتے ہیں، اس کو آپ کردار کہتے ہیں، اس کو آپ کامیابی کہتے ہیں، اس کو آپ خوشی کہہ سکتے ہیں۔ ایسا نہیں، بھیڑ چال اور اخلاقیات میں بہت بڑا فرق ہے۔ اخلاقیات میں آپ اپنی عقل کو استعمال کر کے ارادی طور پہ کسی اچھے اصولی موقف کی بنیاد پر کوئی کام کرتے ہیں، کسی آفاقی اصول کی بنیاد پہ کوئی کام کرتے ہیں، انسانی مفاد کے لیے کوئی کام کرتے ہیں، نیکی کی بنیاد پر کوئی کام کرتے ہیں۔ یہ نہیں کہ جی بھیڑ چال چل رہے ہوتے تو سبھی کر رہے ہیں تو مجھے بھی کرنا چاہیے۔ اس مغالطے سے بھی جان چھڑانا بہت ضروری ہے اپنے کردار کی اصلاح کے لیے۔ اور اس کے بعد ایک اور بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ سن اور گناہ جو ہمارے معاشرے میں پھیل چکا ہے وہ تکبر ہے۔ اور باتوں کو چھوڑیں، چار پیسے آ جائیں، تھوڑی سی کامیابی مل جائے تو مزاج آسمان پر پہنچ جاتے، کسی کو خاطر میں نہیں لاتے۔ او بھائی دنیا کی تاریخ میں بڑے بڑے عمرا بھی گزرے ہیں، کامیاب لوگ بھی گزرے ہیں، اور آج بھی دنیا بھر میں مالدار اور کامیاب لوگ پھیلے ہوئے ہیں۔ آپ ذرا اپنے آپ کو اس تناظر میں رکھ کے دوسروں کے ساتھ تقابل کر کے دیکھیں آپ کی، تاکہ آپ کا ذہن لیول رہے۔ تھوڑی سی کامیابی پر، چند پیسے آ جانے پر دوسروں انسانوں کو انسان نہ سمجھنا اور تکبر سے یعنی پھول جانا، اس رویے کو قرآن حکیم نے کنڈیم کیا ہے، اور یہ رویہ جو ہے یہ اخلاقیاتی طور پر ایک بہت ہی غلط رویہ اور تباہی کی طرف لے جاتا ہے انسان کو۔ تکبر عزازیل خار کب، عزازیل شیطان بھی ایک بہت بڑا نیک فرشتہ تھا، عبادت گزار فرشتہ تھا، لیکن تکبر نے اس کو تباہ و برباد کر کے رکھ دی۔ انسان شیطان کی اسلام کے اندر دو شیطانی عناصر، ایک تکبر عزازیل خار کر جیسا کہ میں نے عرض کیا، اور دوسرا اس نے یہ کہا کہ جی مجھے آگ سے بنایا اور یہ مٹی سے بنے ہوئے انسان کو میں سجدہ کروں، یہ ریسزم ہے، نسل پرستی، اپنے آپ کو اعلیٰ نسل کا اعلیٰ قبیلے کا سمجھ، میں اعلیٰ قبیلے کو، یہ دو چیزیں شیطانیت کی بنیاد۔ ایک چیز ہوتی ہے جسے لیول ہیڈڈنس کہتے ہیں
کہ جی ہر قسم کے حالات میں آپ اپنے اقدار اور رویوں کو ایک ہی طرح سے ہموار سطح پر رکھیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی کے تمام اتار چڑھاؤ دیکھیں لیکن آپ کی اقدار اور ویلیوز اور رویوں میں کبھی کوئی فرق نہیں آیا. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. طائف کے موقع پر جب لڑکوں نے آپ پر پتھراؤ کیا اور آپ کو لہو لہان کر دیا اور آپ نے ایک باغ میں پناہ لی اور آپ کے پاس اس وقت کوئی طاقت نہیں تھی فزیکل، اسپرچل تو تھی فزیکل، اس وقت بھی آپ نے طائف کے لوگوں کو معاف کیا. اور فتح مکہ کے موقع پر جب آپ نے شہر کو فتح کر لیا، آپ کے پاس ایک لشکر جرار تھا، اس وقت بھی جب آپ مکہ میں داخل ہوئے تو آپ رو رہے تھے اور آپ کی ریش مبارک جو ہے اونٹ کے کوہان کو چو رہی تھی عاجزی کے ساتھ، اور اس وقت بھی آپ نے تمام شہر کو معاف کر دیا. آپ کے رویے اور آپ کے اقدار میں طاقت کے وقت اور ناطاقتی کے وقت کسی قسم کا کوئی فرق نہیں. لیول ہیڈڈنس، ایک ہی لیول پہ اپنے ذہن کو ہموار رکھنا. چھوٹی کامیابیوں یا بڑی کامیابیوں کے باوجود آپ زمین پہ پھریں. آپ زمین کو پھاڑ نہیں سکتے جیسے قرآن حکیم میں آیا، یا آسمان کو چیر نہیں سکتے. اور ایک چھٹا بڑا اخلاقی مغالطہ جو ہے یا رویہ وہ بدگمانی کا. قرآن حکیم میں بھی آیا ہے کہ بھائی آپ بدگمانی سے بچیں. بعض گمان جو ہیں، آپ بدگمانی سے بچیں. قرآن حکیم میں بھی آیا بعض گمان جو ہیں وہ گناہ ہے. ایسی صورتحال میں کہ جب آپ دوسروں کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں، آپ کا رویہ ان کی طرف مثبت ہونا چاہیے. اگر وہ کوئی بظاہر اچھا کام کر رہے ہیں تو اس کو آپ اچھا کام ہی سمجھے. یہ نہ کہیں کہ جی یہ تو ظاہری دکھاوے کے لیے اچھا کام کر رہے ہیں، ممکن ہے اس کے پیچھے ان کا کوئی مطلب ہو. نہیں، نیتوں کا مالک خدا ہے. اگر آپ کی نیت کو دوسرا نہیں دیکھ سکتا تو آپ بھی اس کی نیت کو نہیں دیکھ سکتے. تو اس لیے آپ کو چاہیے کہ آپ دوسروں کی نیتوں کی طرف جانے کی بجائے یہ دیکھیں کہ وہ بظاہر اچھا کام کر رہے ہیں، اس کو اچھے کام ہی سمجھ کر تعبیر کرے اور بدگمانی نہ کرے. کوئی آپ کی طرف ایک نیکی کا، بھلائی کا، محبت کا رویہ اختیار کرتا ہے، اسے نیکی، بھلائی اور محبت ہی کا رویہ سمجھے. نیتوں میں اترنے کی کوشش نہ کریں. نیتوں کا مالک خدا ہے. بدگمانی سے بچے. اور ایک دوسرا ساتواں مغالطہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جی آپ کو اگر کوئی عہدہ مل گیا ہے، دفتری اختیارات ہیں آپ کے پاس، تو انہیں ذاتی اختیارات سمجھ لینا. آپ پھولے نہیں سما رہے. لوگوں سے آپ یہ توقع رکھ رہے ہیں کہ جی وہ آپ کے اختیارات کی وجہ سے آپ کی عزت کریں، اور پھر ان اختیارات کو آپ استعمال کر کے رشوت ستانی اور کرپشن میں بھی جت جاتے. بھائی یہ اختیارات آپ کے ذاتی اختیارات نہیں ہیں، یہ دفتری اختیارات ہیں، اور آپ وہاں پہ محض ایک اہلکار ہیں تاکہ آپ دفتر کے اختیارات کو استعمال کر کے لوگوں کی زندگیوں میں سہولتیں مہیا کریں. اگر آپ سہولتوں کی بجائے مشکلات ڈال رہے ہیں لوگوں کی زندگیوں میں تو یہ اخلاقاً مذہباً ایک گمبھیر غلطی اور گناہ ہے، اور یہ آپ کو اور آپ کے کردار کو تباہ کر دیتا ہے. آپ سمجھیں یا نہ سمجھیں، جانیں یا نہ جانیں، آپ کا اور آپ کی نسلوں کے اوپر اس کا اثر پڑے. کوئی کام بھی، جیسا میں نے ایک دفعہ پہلے عرض کیا ہے، دنیا میں کوئی کام بھی اپنے نتائج کے بغیر نہیں رہتا، نہ ہوتا ہے. اس کے نتائج دنیا میں رہتے ہیں اور اس کا امپیکٹ دنیا میں پڑتا ہے اور قائم رہتا ہے ہمیشہ.
8वां मुगालता, अखलाकी मुगालता या हमाकत, वो ये दूसरों को अपने आप से कमतर समझ, उसकी ये मजा, उसकी ये हिम्मत, वो कौन होता है या होती है? ओ भाई, आप में और उसमें क्या फर्क है? अगर बज़ाहिर आपको चले ये फर्ज कर लेते हैं कि आप जो है आपके पास 4 पैसे ज्यादा है या आपके पास ओहदा ज्यादा है, तो ये तो एक यानी एक्सटर्नल सी और आपकी जात से बाहर की बात है। एज ए ह्यूमन बीइंग ओहदा आपको डिफाइन नहीं करता, पैसे आपको डिफाइन नहीं करते, आप भी ह्यूमन बीइंग है, वो भी ह्यूमन बीइंग है, उसे कमतर मत समझे। कोई शख्स भी, हर शख्स को कुरान हकीम में आया है कि हमने तकरीम और इज्जत और वकार अता की। किसी को कमतर समझना दरअसल इंसान के अंदर एक ऐसी कमजोरी की निशानी है कि जिसका मतलब ये होता है कि इंसान इज्जत तकरीम और वकार इंसानियत पे समझता ही नहीं है और उसके अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट ही नहीं। जो शख्स अपनी इज्जत को समझता है वही दूसरों की इज्जत कर सकता है। जो दूसरों की इज्जत नहीं करता उसे इज्जत और इंसानी इज्जत नफ्स का कोई तसव्वुर ही नहीं होता, और ये भी तबाही का एक रास्ता है। जिसके अंदर ये रवैया है वो अखलाकी तौर पर आला किरदार की तरफ नहीं बढ़ सकता। हमें ये रवैया अपने आप से निकालना होगा। और फिर नवा बड़ा अखलाकी मुगालता, अखलाकियाती मुगालता या हमाकत ये है दिखावा। हमारे यहाँ ये रवैया फैला हुआ है कि दिखावे, जी, दावे करना, मैंने इतनी किताबें पढ़ ली, मैंने इतने आर्टिकल्स लिख लिए, मैंने ये कर लिया वो कर लिया, झूठे दावे करके लोगों के सामने अपनी शोहरत को बढ़ाना और इस तरह से ये सोचना कि मैं आलम फाजिल लगूं। और भाई झूठ की बुनियाद पे, अगर आपके पास इल्म नहीं है तो झूठ की बुनियाद पे आप आलम कैसे बन सकते? दिखावा तो इल्म नहीं। इसी तरह नेकी, अपने जाहिरी रवैयों और तरीके इस तरह से बना लेना कि आप बहुत नेक नजर आए और बबातन आप जो है हसद, बुग़्ज़, कीने और करप्शन और रिश्वत से भरे हुए। तुझे तो नेकी नहीं है, ये तो तकवा नहीं। नेकी और तकवा और आला अखलाकी किरदार जो है वो तो अखलास नीयत के साथ दुरुस्त अखलाकन और मजबन दुरुस्त काम करने से आते। दिखावे के जरिए आप मुस्तनद अखलाकी किरदार हासिल नहीं कर सकते, बल्कि दिखावा आपके किरदार को तबाह कर दे। और 10वां बड़ा अखलाकी मुगालता जो बहुत आम है हमारे माशरे में खुसूसन, वो शॉर्टकट्स। भाई किताब नहीं पढ़ूंगा, खुलासा पढ़ूं, निसाब को कवर करके इम्तिहान नहीं दूंगा बल्कि नकल करके, शॉर्टकट्स के, मेहनत करके खून पसीन की हलाल कमाई से अमीर नहीं बनूंगा बल्कि रिश्वत से और करप्शन से जल्दी अमीर बनूं। ऐसा कभी नहीं होता। बजायर अगर आप शॉर्टकट के जरिए, नकल के जरिए, करप्शन के जरिए डिग्री हासिल कर भी लें, कुछ दौलत हासिल कर भी लें, वो आखिर बेमानी साबित होती। उससे आप मुस्तनद शख्सियत नहीं हासिल कर सकते। और अगर आपकी शख्सियत ही और किरदार ही मुस्तनद नहीं है तो बाकी बाकी बातें तो फजूल है। आप कभी खुश नहीं रह सकेंगे, कामयाब नहीं रह सकेंगे, कब माशरे के लिए एक जी वकार शख्सियत नहीं बन सकेंगे जो कि माशरे में नेकी और भलाई का मंबा। ये 10 बुनियादी और अहम
اخلاقیاتی مغالطے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب ہم اپنے نفس کی اور کردار کی اصلاح کی کوشش کریں، جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ ہمیں یعنی اپنی غلطیوں کی لسٹ بنانی چاہیے، ان میں ان 10 رویوں کو بھی دیکھیں، ان میں سے اگر کوئی بھی رویہ آپ کی زندگی میں ہے یا میری زندگی میں ہے تو اسے نکالنا چاہیے، تاکہ ایک اچھے کردار کی مرتب کرنے کا عمل جو ہے ہماری زندگیوں میں شروع ہو سکے. خدا ہمارا حامی و ناصر ہو. بہت بہت شکریہ. گاڈ بلیس یو.